الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات الله صلى محمد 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 برادران گرامی، مدرسہ حسینی میں درس توحید کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے لیے نصاب کی کتاب قرآن حکیم ہے. قرآن حکیم کی وہ آیت جسے سید کائنات نے سید الآیات کہا ہے، وہ ہماری گفتگو کا سرنامہ ہے. آیت الکرسی، کل گفتگو ہو رہی تھی کہ آیت الکرسی مکمل متن ہے، جامع ترین متن ہے علم عرفان نظری کا. بے شک، یعنی کوئی ایک چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ بھی عرفان نظری کا چھوٹا نہیں ہے. بے شک، جو اس آیت میں سمٹ نہ آیا. ساتھ میں نے گزارش کی تھی کہ بظاہر یہ متن عرفان نظری کا ہے، لیکن اسی کے بطن سے عرفان عملی کا نصاب بھی سامنے آتا ہے. چنانچہ جو حضرات سیر و سلوک کا شوق رکھتے ہیں، ذوق رکھتے ہیں، حوصلہ رکھتے ہیں، ہمت رکھتے ہیں، وہ اگر صرف اسے ایک آیت کو اپنا رہنما بنا لیں، اس آیت کے دامن سے وابستہ ہو جائیں، ایک جملہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ ماضی اور مستقبل دونوں کی حکمرانی کر سکے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ آیت، یہ جملہ میں نے اپنے برادر عزیز القدر قرۃ العین جناب خطیب شہر عزا
جناب مولانا حجت الاسلام والمسلمین سے شہنشاہ حسین نقوی صاحب کی خاطر کہا یہ جملہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سلامت پروردگار نے سلامت رکھے. میں جو بات تنہائی میں کہتا ہوں وہی برسر ممبر کہتا ہوں. یہ مجھے بہت عزیز ہیں اور اس لیے عزیز ہیں کہ میں ان کے اندر مستقبل کی قیادت کی پوری صلاحیت پا رہا ہوں. بطفیل محمد و آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام محفوظ رکھے, انہیں سلامت رکھے. آپ سب کے درمیان یہ ایک بڑی امانت ہے. آپ سب بزرگ خرد جوان بچے مرد عورت سب ان کی قدر کریں, ان کی حفاظت کریں. اللہ آپ کی ان کی سب کی حفاظت کرے. اب وہ تو ہے ہی ہے, ساتھ میں ظاہر ہے کہ یہ حسن زن کی بنا پہ مجھے اپنا بزرگ مانتے ہیں, تو میں وہ جملے الگ کہتا ہوں کہ جو اجازت دیا جاتا ہے اس میں بھی یہ جملہ لکھا جاتا ہے کہ ہم وصیت کرتے ہیں اور نصیحت کرتے ہیں اور تاکید کرتے ہیں کہ تقویٰ کا دامن کبھی ہاتھ سے نہ چھوٹے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ متقی ہیں مگر انشاءاللہ یہ تقویٰ کا دامن تھامے رہیں, آپ ان کا دامن تھامے رہیں. ان میں چونکہ قیادت کی صلاحیتیں ہیں پورے طور پر, اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ آیت الکرسی, اس کی روشنی میں جو عرفان نظری کا نصاب مکمل کرے اور جو عرفان عملی کا نصاب مکمل کرے وہ ماضی اور مستقبل دونوں پہ حکمرانی کرتا ہے. بے شک شاید یہ چند مجلسیں جو رہ گئی ہیں, آج پانچ محرم ہو گئی, ان مجلسوں میں میں آیت الکرسی کی تفسیر مکمل نہیں کر پاؤں گا اور صرف کلمہ مبارک الحی کی بحث بھی شاید سمٹ نہ پائے. صرف ایک کلمہ الحی, چونکہ ظاہر ہے کسی ایک بحث کو روشن کرنے کے لیے بہت سے مقدمات طے کرنے پڑتے ہیں, اور اگر مجمع اہل فن کا ہو صرف اس میں عربی دا مجمع ہو, صرف فقہ جاننے والے ہوں, صرف کلام جاننے والے ہوں, صرف عرفان جاننے والے ہوں, تو شاید بحث بہت سمیٹی جا سکتی ہے اصطلاحوں میں. لیکن یہ مدرسہ حسینی جو ہے یہ صرف اہل فن کے لیے تھوڑی ہوتا ہے, یہ دراصل اہل دل کے لیے ہوتا ہے. بلندر سلام, جو اہل دل ہو وہ یہاں آئے, اہل فن نہیں ہوگا تو اہل فن بن کے جائے گا. اور یہ تو میں نے کہا کہ جو اہل دل ہو یہاں آئے, جو اہل دل ہوتا ہے وہی یہاں آتا ہے. جو اہل دل نہیں ہوتا وہ آتا بھی نہیں اور آنا بھی نہیں چاہیے. دل شرط ہے, دل شرط ہے, قلب آدمی شرط ہے, قلب بشر. وہ قلب جو مخاطب الہی بن سکے, وہ قلب اولو الالباب درکار ہیں. یہاں اولو الالباب درکار ہیں.
صاحبان عقل درکار ہیں، صاحبان قلب درکار ہیں ان مطالب کو سمجھنے کے لیے. بے شک اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس معبود حقیقی کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. بے شک وہ حی ہے، وہ قیوم. بحث کو آگے بڑھانے سے پہلے یہ جملہ پھر عرض کر دوں کہ صرف نظری بحثوں سے بات بنتی نہیں. نظری بحثیں یعنی تھیوریٹیکل ڈسکورس، تھیوریٹیکل ڈسکشنز، صرف تھیوری پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا. سبحان اللہ، کیا انسانیت کا قدم آگے نہیں بڑھتا. سبحان اللہ، جملے کیا بات. سوال دیکھیے، سائنسداں حضرات بھی آتے ہیں بزم میں اور سنتے ہیں اور کمنٹس آتے ہیں. ایولیوشن کا نظریہ اپنی جگہ ہے، 100% ریجیکٹ نہیں کیا جا سکتا، اور 100% سائنسدانوں کا ورژن قبول بھی نہیں کیا جا سکتا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایولوشن ایک حقیقت ہے. بے شک اللہ سبحانہ و تعالی نے کریشن کو ایولوشن کے اصول پر رکھا ہے. وہ کریٹر ہے، اس نے کریشن کو ایولوشن کی مشیت کے ساتھ رکھا ہے. تو ایولوشن بھی ایک حقیقت ہے، ایولوشن بھی ارادہ الہی سے وابستہ ہے، ایولوشن بھی مشیت پروردگار کے ساتھ وابستہ ہے. لیکن ظاہری ایولوشن جو ایک پرے کاہ سے بڑھتے بڑھتے اور پیکر بشری تک پہنچتا ہے، یہ ایک طرف، پیکر بشری تک پہنچنے کے بعد اب جو انسان کو بحیثیت انسان ارتقاء کا سفر طے کرنا ہے، بندر تو انسان بن گیا، بن گیا نا. اب میرے جملوں کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ اگر آپ کوٹ کریں گے تو پتہ نہیں کیا کیا تفسیریں کریں گے، مگر آپ کی ذہانتوں پر اور فراستوں پر بھروسہ کر کے یہ جملے کہہ کے گزر جاتا ہوں. بقول آپ کے انسان بندر بن گیا. اب ایک بات کا خیال کیجیے گا کہ یہ انسان دوبارہ بندر نہ بن جائے. اور یہ کسی اور سے خطرہ نہیں ہے، یہ کارخانہ قدرت تھا جس نے بندر کو انسان بنا دیا، اور یہ ہمارے ہاتھ کے بنائے ہوئے مدرسے ہیں جو انسان کو دوبارہ بندر بنا رہے ہیں. اس سے ملتا جلتا جملہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، یہ بڑا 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 المیہ ہے، یہ بڑا المناک پہلو ہے ہمارے معاشرے کا، یہ بڑا دردناک موضوع ہے. قدرت نے جو کارخانہ بنایا، یہ پورا کارخانہ، یہ عظیم و شان کارخانہ، یہ کائنات، یہ پوری کاسمولوجی جو آپ اسٹڈی کرتے ہیں، یہ کاسموس، یہ کائنات، یہ ایسا کارخانہ ہے کہ اس نے خاک کو زندہ کر دیا، مردے کو زندہ کر دیا، خاک کو نباتات میں بدلا، نباتات کو حیوانات میں بدلا، حیوان کو انسان بنا دیا. اب آپ سمجھے ذوق الہی کیا ہے، ذوق مشیت کیا ہے. ہو سکتا ہے کوئی بہت باذوق ذوق الہی کی ترکیب پہ معترض ہو، تو اس کا جواب بعد میں دوں گا. ذوق مشیت کیا ہے، یہ سمجھ میں آیا آپ کو؟ ارتقاء کا سفر کون طے کرا رہا ہے، کون طے کر رہا ہے، کدھر سے کدھر جا رہی ہے زندگی.
تو حیوان انسان بن گیا اور اب ہمارے مدرسے، ہمارے مکتبے، ہماری یونیورسٹیاں، ہمارے اسکول، ہمارے کالجز کچھ ایسا سلیبس، ایسا کریکولم، ایسا نظام تعلیم بنا رہے ہیں. میں نظام تعلیم کا نام لیا تو میری نظر مڑ گئی ان کی طرف. اللہ ان کو ترقی عطا فرمائے. آپ کے فیڈرل منسٹر ہیں جناب بجرانی صاحب، روزانہ کس خاکساری کے ساتھ آ کے فرش اعضا پہ بیٹھتے ہیں. خدا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. یہ غالباً ایجوکیشن منسٹر بھی رہ چکے ہیں، اب اس وقت بھی ایجوکیشن منسٹر ہیں یا کون سا قلمدان ان کے پاس، یہ مجھے نہیں معلوم. لیکن بہرحال یہ تو قلمدان گردش کرتے رہتے ہیں، خدا کرے قلمدان گردش کریں، صاحب قلمدان گردش کریں. تو ہمارا جو پورا نظام تعلیم ہے، یہ نظام تعلیم اب انسان کو جدید بندر بنا رہا ہے. یہ میرا پرانا جملہ ہے، پرانا جملہ ہے لیکن اس میں درد جو ہے وہ تازہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ انسانی معاشرے کی جدید جو سوشل ہسٹری اور کلچرل ہسٹری لکھی جائے اس میں یہ لکھا جائے کہ انسان تو قدیم بندروں سے وجود میں آیا اور جدید بندر انسان سے وجود میں آیا. یہ نہ لکھا جائے. بارہ دیکھیے، یہ آپ ہی کے لیے کہہ رہا ہوں، سامعین کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ خلاصہ پیغام اہل بیت ہے علیہم الصلاۃ والسلام. ہمیں بحیثیت انسان ارتقاء کا سفر طے کرنا ہے، بے شک بحیثیت انسان. ہماری روح، ہمارا قلب، ہمارا ذہن، ہمارا ضمیر، ہمارا وجود معنوی، وجود حقیقی، وجود اصلی، ہمارا وجود نوری، وجود نورانی، وجود امری، اسے ارتقاء کا سفر طے کرنا ہے تاکہ جہاں حاضری ہونی ہے اس کے لائق ہو جائے. اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ تو میں عرض کر ہی رہا ہوں، کل بھی عرض کیا، اس وقت بھی میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ آیت الکرسی عرفان نظری کا مکمل متن ہے. لیکن اس سے پہلے ایک جملہ اور عرض کر چکا ہوں میں، قرآن مجید میں ایک اور اس سے بھی چھوٹا جملہ ہے، بہت چھوٹا جملہ ہے، جس میں صرف پانچ کلمات ہیں بدقت تمام، پانچ یا چھ کلمات، ایک حرف عطف کو اگر شمار نہ کیا جائے تو پانچ کلمات، اور جو مقرر حرف ہے اسے بھی قبل کلمہ ہے شمار نہ کیا جائے تو بس چار کلمات ہیں. یہ چار کلمات کا ایک فقرہ ہے قرآن مجید میں، جس کے لیے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مکمل عرفان نظری اور عرفان عملی کا مکمل متن ہے، بے شک وہ بھی قرآن مجید میں. مگر لطف کی بات یہ ہے، میں کیا کہوں، جو حقیقت ہے خود قرآن جو کہہ رہا ہے میں اسے کیسے نقل نہ کروں، مگر ممکن ہے کہ قرآن کی بات میں کم کر کے پیش کروں آپ کے سامنے. خود قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ وہ فقرہ جو قرآن مجید میں ہے وہ فقرہ کسی اور کا ہے. اتنا اچھا تھا وہ جملہ، اتنا پسند آیا قدرت کو کہ اسے داخل متن قرآن کر دیا گیا. آیت الکرسی کی عظمت اپنی جگہ، بے پناہ عظمت ہے، سید الآیات ہے. لیکن اسی قرآن مجید میں ایک فقرہ اور ہے کہ جو پورا سفر ارتقاء بشری جس میں نمایاں ہو رہا ہے، اور وہ کون سا فقرہ ہے؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں، اسی کی طرف جا رہے ہیں. اس میں پورا قوس نزولی بھی ہے، قوس صعودی بھی ہے، اور یہ کسی اور نے یہ جملہ نہیں کہا تھا، سبحان اللہ.
پہلے تو یہ مضمون جب مجھے میری زبان پہ آتا ہے تو طبیعت میں وجد کی ایک عجب کیفیت ہوتی ہے، اور برابر اعتراض ہوتے ہیں، برابر اس کا جواب بھی دینا پڑتا ہے. آپ کو میں پہلے سے عرض کر دوں، شاید عرض کر چکا ہوں پہلے بھی، کہ لوگ کہتے ہیں ایسی روایتیں جب بیان کی جاتی ہیں، ایسے حقائق جب بیان کیے جاتے ہیں، تو بعض حضرات کہتے ہیں یہ مبالغہ کرتے ہیں، یہ بس اپنے مولا کی قصیدہ خانی کے علاوہ انہیں تو کچھ آتا ہی نہیں، اللہ تیرا شکر ہے کہ ہمیں اس کے علاوہ کچھ نہیں آتا. شکر ہے ہمیں اپنے مولا کی قصیدہ خانی کے علاوہ کچھ نہیں آتا، اور کسی چیز کی حاجت ہی نہیں ہے ہمیں. ہماری دنیا بھی اسی سے سنورتی ہے، ہماری آخرت بھی اسی سے سنورتی ہے، ہماری برزخ بھی اسی سے سنورتی ہے، ہمارا ماضی اسی سے روشن ہے، ہمارا مستقبل اسی سے روشن ہے. یہ ذکر نور ہے، یہ نور بھی ذکر ہے، یہ ذکر بھی نور ہے. نہیں آتی ہمیں، ٹھیک ہے، اچھا ہم قصیدہ خوانی کریں، آپ ہماری بات نہ سنیے. آپ قرآن مجید کی پوری آیت تو پڑھیے ذرا ہمارے سامنے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اچھا یہ قالو کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ ترجمہ پورے قرآن کا کریں نہ کریں، چھوڑ چھوڑ کے کریں ترجمہ. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ، اے حبیب، اے رسول، اے نبی، آپ بشارت دے دیجئے. کس کو بشارت دے دیجئے؟ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، صابرین کو بشارت دیجئے. ظالمین کے لیے کوئی بشارت نہیں ہے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور اگر کہیں ہے قرآن مجید میں ہے، اور جیسی ہونی چاہیے ویسی ہے. بشارت کے ساتھ ہے، بشارت کے ساتھ ہے، اسی بات کے ساتھ قرآن مجید میں. لیکن بہرحال وبشر الصابرین، بشارت دے دیجئے، مژدہ سنا دیجئے، خوشخبری سنا دیجئے صبر کرنے والوں. دیکھیے یہ ہماری تہذیب کے بنیادی اصول اور بنیادی اقدار میں ہے، صبر. سن رہے ہیں آپ حضرات؟ کل بھی میں نے گزارش کی تھی، اور زندگی کے ہر مرحلے پہ صبر، ہر موڑ پہ صبر. یہ ایڈمنسٹریشن کے لوگ کہیں یہاں کار کھڑی کر دیجیے، وہیں کھڑی کر دیجیے آپ. صبر، اس وقت آپ میں یہ جذبہ نہیں ہونا چاہیے واہ میں 20، 22 یا 21 گریڈ کا افسر ہوں، میری توہین ہو رہی ہے. فرش عزائے حسین پر آنا اعزاز ہے. اعزاز ہے، افتخار ہے. اور در حسین پہ جو آ رہا ہے، در حسین کے معمولی نوکر بھی اگر اسے روک دیں تو ادب سے رک جانا چاہیے. اس وقت تکبر نہیں کرنا چاہیے. کیسا تکبر، کیسا تکبر. صبر ہر جگہ ہمارے لیے، ہماری تہذیب کا جوہر ہے صبر. میں نے عرض کیا تھا نا کہ دنیا کی تہذیبیں 100 برس 200 برس 250 برس بس پھر نابود ہو جاتی ہیں، دفن ہو جاتی ہیں، لیکن یہ تہذیب جو ہے، جو پچھلے 1500 برس سے تہذیب ایک وجود میں آئی، جسے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت اطہار نے وجود بخشا ہے، ان کے تعلیمات، ان کے ارشادات، ان کے خون، ان کے پسینے، ان کی قربانیوں، ان کی ریاضتوں سے جو وجود میں آئی ہے تہذیب،
اور ان کے جانثاروں نے جس تہذیب کو اختیار کیا اپنایا، یہ تہذیب 1500 برس ہو گئے مگر پروان چڑھ رہی ہے، اور تمام جغرافیائی حدیں، سیاسی حدیں سب ٹوٹتی چلی جا رہی ہیں اس کے آگے. یہ تباہ کن سیلاب نہیں ہے، یہ حیات بخش سیلاب ہے. قریہ قریہ پھیلتی چلی جا رہی ہے یہ تہذیب، ہر جگہ پرچم عباس لہرا رہا ہے. یہ کیوں یہ تہذیب پروان چڑھ رہی ہے؟ اس تہذیب کے نشو و نما کا راز قہر میں نہیں صبر میں پوشیدہ ہے. صلوات پڑھ دیجئے. اقتدار طلبی، قہر، غلبہ، جنگ، جدل، دہشت گردی، دہشت پسندی، یہ سب نہیں. حق شناسی، حق پرستی، ایثار، صبر، یہ ہیں بنیادی قدریں اسلامی تہذیب کی. یہ ہیں بنیادی قدریں. جابی کس کے لیے ہے؟ صابرین کے لیے. مبشر الصابرین الذین، کون صابرین؟ صابرین کا بھی درجہ ہے. دیکھیے ہر حقیقت وجودی ذات مراتب ہے، ہر وجودی حقیقت میں مراتب ہیں، درجات ہیں، مراتب ہیں. یہ مراتب میں ایک شان کثرت بھی ہے، ایک شان وحدت بھی. توجہ رہے، کثرت بھی ہے، وحدت بھی. تمام کثرتیں مجھے آپ حضرات سے کوئی سویزن نہیں ہے، مگر جب کثرتیں کہہ رہا ہوں تو اردو لہجے میں کہہ رہا ہوں. سین سے نہ سمجھیے گا، سے سے سمجھیے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تمام کثرات، تمام کثرتیں وحدت کے مقابلے میں جو کثرت ہوتی ہے. کل میں نے گزارش کی تھی یہ آیتیں سمجھنے کے لیے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. یہ اللہ وہ اسم ہے جو ذات کی طرف اشارہ کرتا ہے اس مقام سے کہ جو مقام مستجمع جمیع صفات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کے بعد ایک ایک اسم تجلی کرتا ہے. اس میں الحی آتا ہے، پھر القیوم آتا ہے، پھر العلیم آتا ہے، پھر العلی آتا ہے، پھر العظیم آتا ہے. اسماء کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، اسماء میں ایک ترتیب ہے. یہ جو بات ہے، یہ جو کثرت ہے اسماء کی اور جو وحدت ہے ذات کی، یہ بحث اتنی آسان نہیں ہے. یہ اور بات ہے کہ میں بار بار اس مصرے کا اور اس شعر کا سہارا لے لیتا ہوں جو غالب نے بہت خوبصورت خوبصورتی کے ساتھ کہا ہے کہ ملنا تیرا اگر نہیں آسان تو سہل ہے. ملنا تیرا اگر نہیں آسان تو سہل ہے، دشوار تو یہی ہے کہ دشوار بھی نہیں. یہ عشق مجازی سے لے کر عشق حقیقی تک، یہ شعر جہاں چاہیے اپنی معنویت کے ساتھ ساتھ دیتا ہے. غالب کے ہنر میں یہی ایک خاص بات ہے کہ وہ زندگی کے ہر موڑ پر ساتھ دیتا ہے. دشوار تو یہی ہے کہ دشوار بھی نہیں. یہ وحدت و کثرت کی بحث آسان نہیں ہے لیکن دشوار بھی نہیں ہے. شرط یہ ہے وحدت و کثرت کی بحث میں سب الجھے، سب نے ٹھوکریں کھائیں، چاہے وہ عرفان نظری کے ماہر ہوں، ماہرین ہوں، یا عرفان عملی میں کام کرنے والے ہوں، سب نے ٹھوکریں کھائیں.
سلامتی سے وہ گزر گئے جو دامن اہل بیت مصطفیٰ تھا میں رہے. بہت دقیق مسئلہ ہے، ایسا آسان نہیں ہے. اور اسی لیے یاد رکھیے کہ خود دامن اہل بیت تھامنا بھی کوئی بہت آسان نہیں ہے. کہاں ہر ایک تھام پاتا ہے، یہ کس کے نصیبے، یہ کس کا مقدر کہ اس کا ہاتھ دامن اہل بیت تک پہنچ سکے. در اہل بیت سے وابستگی بہت بڑا کمال ہے جو انسان کو حاصل ہوتا ہے. کمال ہے جو انسان کو حاصل ہوتا ہے. بہرحال تو میں گزارش کر رہا تھا کہ یہ صبر بھی ذات مراتب ہے، صبر کے بھی مراتب ہیں. اس لیے یہاں مشخص کیا گیا کہ وبشر الصابرین الذین، ان صابرین کو، ان صابرین کو مژدہ سنائیے جو کہ ان پر جب مصیبتیں پڑتی ہیں، الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. قرآن تو خود کہہ رہا ہے کہ یہ کسی اور کا جملہ ہے جو ہم تمہیں سنا رہے ہیں. سرمایہ نطق و سخن نثار اس زبان کے جس کی زبان کا فقرہ مشیت کو اتنا پسند آ جائے کہ شامل متن قرآن ہو جائے. ارے بھائی، ہماری زبان ٹوٹی پھوٹی، ہمیں سلیقہ نہیں آتا خطابت کا، ہمیں اردو نہیں آتی، کچھ نہیں آتا، تو اپنے جملوں، اپنی تقریر کو مؤثر بنانے کے لیے، تقریر کو سجانے کے لیے کبھی غالب کا مصرع کوٹ کر دیا، کبھی اقبال کا شعر کوٹ کر دیا، کبھی کسی کوئی حدیث نقل کر دی، کبھی کوئی آیت نقل کر دی، کہ بھئی ہمارے کلام میں تاثیر نہیں ہے، آیت کے صدقے سے، حدیث کے صدقے سے ہماری بات لوگوں کو یاد رہ جائے، بات دلوں میں اتر جائے. وہ کس کے کلام کو نقل کرنے کے لیے مجبور ہے؟ یہ اس جملے کے کہنے والے کا شرف ہے کہ نہیں؟ یہ اس جملے کے کہنے والے کا شرف ہے کہ نہیں؟ جس نے بھی یہ جملہ کہا، جس نے بھی یہ جملہ کہا، ہمیں نام پہ کوئی ضد نہیں ہے، آپ کوئی نام بتا دیجیے. بتائیے کس نے کہا تھا، کب کہا تھا، میدان جنگ میں کہا تھا، کس نے کہا تھا؟ ہمارے برادر عزیز جناب نیر زیدی صاحب تشریف فرمائیں، یہ لندن میں بھی ہوتے ہیں، لندن میں میری زبان سے بے ساختہ ایک جملہ نکل گیا تھا. ارے بتائیے تو صحیح، کس نے کہا تھا یہ جملہ؟ کسی نے میدان میں جم کر، ایسا موقع تھا، جنگ احد کا مسئلہ، یہ جنگ احد کا واقعہ ہے. جنگ احد میں کیا المناک جنگ تھی، پیغمبر کی جیتی ہوئی جنگ. پیغمبر کی جیتی ہوئی جنگ، حضور کی نافرمانی کی بنا پر مسلمان ہار گئے تھے.
قیامت تک کے لیے اصول یاد رکھیے، مسلمان جب بھی کہیں ہارے گا حضور کی نافرمانی کی بنا پر۔ ہزیمت ہوگی، مسلمان کو نعوذ باللہ رسوائی لاحق ہوگی، حضور کی نافرمانی کے بنا پر۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کی جیتی ہوئی جنگ۔ مسلمان ہار گئے اور پھر کیا عالمناک واقع ہوئے؟ وہ جسے مولا کائنات امیر المومنین علیہ السلام سے پہلے اسد اللہ کا لقب اسد اللہ، کون؟ جناب حمزہ، اسد اللہ و اسد رسولہ، جناب حمزہ کا لقب تھا، شیر خدا اور شیر رسول خدا، جناب حمزہ۔ جناب حمزہ کی ایک حیبت تھی، جناب حمزہ ان کا نام بھی، نام ہی مشرکین کے لیے کافی ہوتا تھا، کہیں کوئی کہہ دے کہ حمزہ آ رہے ہیں پھر کوئی میدان میں ٹکتا نہیں تھا، یہ تاریخ کی سچائی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایسے شیر خدا کی شہادت، جناب حمزہ شہید ہوئے۔ کفار اس فکر میں تھے کہ گویا کل طاقت پیغمبر کی تو حمزہ ہی تھے، گویا ہم نے انہیں شہید کر دیا، اب ان کے قدم اکھڑ جائیں گے۔ اس لیے حضرت علی کے پاس سے گزرتے ہوئے کافر نے کہا کہ حمزہ قتل ہو گئے، اسے یہ گمان تھا، گمان باطل، کہ حمزہ کے قتل کا واقعہ، شہادت کا واقعہ سن کے یہ گھبرائیں گے، مضطرب ہوں گے، پریشان ہوں گے۔ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس نے جیسے جملہ کہا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور مصروف ہے جنگ، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، ہم تو اسی کے ہیں اور اسی کی طرف جا رہے ہیں، حمزہ آگے آگے ہم پیچھے پیچھے، ہم جا ہی رہے ہیں اسی طرف، ہمیں تم شہادت سے ڈراتے ہو، سے ڈراتے ہو، یہ جملہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب کا ہے۔ یہ جملہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی میدان جنگ سے دوڑتے بھاگتے کہتا ہوا چلا جا رہا ہو، پورے سکون کے ساتھ، پورے وقار کے ساتھ، پورے اطمینان کے ساتھ سن لیا، جواب بھی دے دیا۔ جواب اتنا پسند آیا خالق کو کہ متن قرآن میں شامل ہو گیا، تعریف کے ساتھ، توصیف کے ساتھ، ستائش کے ساتھ، ستائش کے ساتھ، ستائش کے ساتھ، واہ واہ سبحان اللہ کے ساتھ، دلیل دوں،
بشارت کیا ہے؟ آگے آیت پڑھیے، بشارت کیا ہے؟ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. یہ ہے اللہ کی واہ واہ، یہ ہے سبحان اللہ. اولئک علیہم صلوات من ربہم، وہی وہ ہیں جن کے لیے اللہ سند افتخار بھیجتا ہے. صلوات کے معنی ہے سند افتخار. لکھ لیجئے گا ڈکشنری میں آج سے، اس آیت میں صلوات کے معنی رحمت کے نہیں ہیں. اللہ رحمت نازل کرتا ہے، وہ تو کرتا ہی ہے. صلوات یہاں جو ہے، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ. اگر صلوات کے معنی رحمت کہیں تو پھر دوبارہ رحمت کہنے کی ضرورت نہیں تھی. صلوات من ربہم، وہی وہ لوگ ہیں. یہ اسلوب، یہ سبق، یہ اسلوب، یہ کنسٹرکشن جملے کا، یہ بتاتے ہیں علماء تشریف فرمائیں، افاضل تشریف فرمائیں. ان سے پوچھئے کہ جملہ، یہ جو ساخت ہے جملے کی، اس میں مضمون حصر کا ہے. اولئک علیہم صلوات من ربہم، وہی وہ ہیں جن کے لیے سند امتیاز و افتخار ہے خدا کی طرف سے. ورحمہ، اور اللہ کی رحمت ہے. اور مزید سند کیا ہے؟ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور وہی ہدایت یافتہ ہیں، وہی مہدی ہیں، وہی ہادی ہیں، وہی صراط مستقیم ہیں. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. حسنِ سماعت ہے کہ جو ایک چھوٹے سے جملے کو پوری تقریر میں بدل دیتا ہے. میں کہہ صرف یہ رہا تھا، میں کہہ صرف یہ رہا تھا کہ علم عرفان نظری کا ایک مکمل متن ہے آیت الکرسی، اور دوسرا مکمل متن ہے یہ آیہ انا للہ. فرق دونوں میں کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ وہاں مباحث نظری کا پہلو غالب ہے، یہاں سیر عملی کا رخ نمایاں. یہ ہے دونوں مقامات میں فرق. وہاں مباحث نظری غالب، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. یہ پوری آیت، اس میں علمی مباحث غالب ہیں، نظری مباحث، تھیوریٹیکل اسپیکٹس، اور آیہ اِنَّا لِلَّهِ میں سیر، حرکت الاللہ، وہ پہلو غالب ہے. توجہ ہے؟ بس اب گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں، وقت گزر چکا. وقت گزر چکا. درمیان میں چونکہ بات آ گئی تھی کہ ہماری تہذیب کا جوہر صبر ہے، اس لیے عرض کر رہا تھا، یہ سب باتیں اس لیے بھی آ گئیں. کل جو میں نے گزارش کی تھی اور پھر آج آپ کے سامنے دہرائی ہے، یہ بات اسے گرہ میں باندھ لیجئے. قبلہ کی سلامتی کے لیے آواز بلند صلوات.
اللہ رب العزت آپ سب کو سلامت رکھے، ہم سب کو بارگاہ حق میں جانا ہے، جانا ہے۔ یا ایھا الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقی، ہر فرد بشر کو محضر حق میں پہنچنا ہے، جانا ہے، منزل وہی ہے، مقصد وہی ہے، مراد وہی ہے، پہنچنا وہی ہے، ہر حال میں پہنچنا ہے۔ فرق یہ ہے کہ کشاں کشاں کھینچ کے لے جایا جائے یا سر کے بل شوق سے اس کی بارگاہ میں پہنچا جائے۔ اختیار یہی ہے، دولت اختیار جو ہمیں اور آپ کو عطا کی گئی وہ صرف اس لیے، جبر و اختیار کی سرحدیں بھی سن لیں، پہنچنا ہے یہ ہے جبر، کیسے پہنچو گے اس کا ہے اختیار۔ جبر و اختیار کی بحث بھی لا محالہ آتی ہی آتی ہے، اس سے مفر نہیں ہے، یہ چاہے وہ فلسفہ ہو اور چاہے علم عرفان نظری ہو، چاہے علم عرفان عملی ہو، جبر و اختیار کی بحث آتی ہی آتی ہے۔ اور جہاں جبر و اختیار کی بحث آتی ہے وہاں میں یہ شعر بھی اکثر سناتا ہی سناتا ہوں، اور وہ حضرت شیخ امام بخش ناسخ کا شعر ہے، کیا خوبصورت شعر ہے، اس موضوع پر کتنا جامع شعر ہے، دو مصروں میں کیا کیا کہہ دیا۔ اور ساری فلسفیانہ شاعری دوسرے شعرا کی ایک طرف، ناسخ کے یہ دو مصرے ایک طرف، پوری غزل کی دلاویزی بھی قائم ہے اور پورے فلسفہ جبر و اختیار کو بھی پیش کر دیا ہے۔ کہتے ہیں چلا عدم سے میں جبرن تو بول اٹھی تقدیر، چلا عدم سے میں جبرن تو بول اٹھی تقدیر، بلا میں پڑنے کو کچھ اختیار لیتا جا۔ چلا عدم سے میں جبرن تو بول اٹھی تقدیر۔ ابھی لکھنؤ میں، میں نے لکھنؤ یعنی ناسخ کا شہر، وہاں ایک تقریر کی تھی تو میں نے گزارش کیا کہ لکھنؤ والوں نے ناسخ کے ساتھ انصاف نہیں کیا، آج تک ناسخ پہ جیسا کام ہونا چاہیے تھا نہیں ہوا، اور صرف یہ دو مصرے ایسے ہیں کہ اس پہ کم سے کم 200 صفحے کی کتاب لکھی جا سکتی ہے۔ چلا آدم سے میں جبرن تو بول اٹھی تقدیر، بلا میں پڑھنے کو کچھ اختیار لیتا جا۔ تو کیا ہے اختیار کی حد اور کس بات کا ہے جبر؟ جبر یہ ہے کہ ہمیں بہرحال وہاں پہنچنا ہے۔ یا ایھا الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقی، جانا ہے، پہنچنا ہے اسی کی بارگاہ میں، وہی ایک حق ہے، وہی ایک ہستی ہے، وہی ایک وجود ہے، وہی ایک خالق ہے، وہی ایک معبود ہے، وہی ایک اللہ ہے، اس کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں، تو جائیں گے کہاں؟ اس کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں تو جائیں گے کہاں؟ جانا تو وہی ہے۔ اختیار یہ دے دیا گیا کہ آنے کا اسلوب کیا ہو، طریقہ کیا ہو، تمہیں کھینچ کے کشاں کشاں لایا جائے، یا اپنے جذبے سے، اپنے شوق سے، اپنے ذوق سے، محبت سے، عشق سے، میدان جنگ میں حق و باطل کی صفوں میں کھڑے ہو کر مرنے والوں میں فرق یہی ہے، ایک کو ہلاک اور ایک کو شہید اسی لیے کہتے ہیں۔ ایک ہی میدان ہے،
دو قتل ہونے والے ہیں, ایک کو کہتے ہیں ہلاک, ایک کو کہتے ہیں شہید. اور یوں ہی نہیں کہتے, شہید کے مرتبے کو قرآن مجید نے واضح کیا ہے یا نہیں؟ کیا شہید زندہ ہے؟ شہید زندہ ہے, اس کو کیوں نہیں زندہ کہا؟ اس کا بھی گلا کٹ گیا, اس کا بھی گلا کٹ گیا, اس کا بھی لہو بہ گیا, اس کا بھی لہو بہ گیا, اسے بھی اس کا بدن بھی جسم دفن کر دیا گیا زمین میں, اس کا بھی دفن کر دیا گیا. فرق کیا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے, کون قرآن؟ الحی کا کلام. اللہ لا الہ الا هو الحی, اس حی کا کلام, اس حی و قیوم کا کلام. وہ کہہ رہا ہے کہ شہید زندہ ہیں. ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ, جو اللہ کی راہ میں قتل ہوئے انہیں گمان نہ کرو کہ وہ مردہ ہیں. دو, ایک نہیں دو مقامات پر صراحتن, اور نہ جانے کتنے مقامات پر کنایتن, قرآن مجید نے اپنی راہ میں جان دینے والوں کو زندہ کہا. تو یہ صرف پرتکلف بیان تھوڑی ہے. کوئی پرتکلف بیان تھوڑی ہے کہ بھائی عملاً کیا ہوتا ہے, کوئی صاحب آ رہے ہیں ان کو بیٹھالنا ہے تو آپ کسی کے لیے کہتے ہیں تشریف لائیں, تشریف رکھیں, اور کسی لیے کہتے ہیں آؤ میاں بیٹھو. تو جوہری طور پہ دونوں میں فرق محسوس نہیں ہوتا نا, اور جو فرق ہے اس پہ کبھی اور بات کروں گا. فرق تو اس میں بھی ہے, فرق تو ہے, لیکن جو فرق یہاں ہے وہ بھی یہاں نہیں ہے. ایک کو کہا گیا ہلاک ہالک, اور ایک کو کہا گیا شہید اور حی زندہ. توجہ ہے, زندہ وہی ہے جو اپنی ہمت سے, اپنے حوصلے سے, اپنے جذبے سے, اپنے شوق سے بارگاہ حق میں حاضر ہو جائے, وہ ہے زندہ. وہ ہے زندہ جو اس حی کے پاس زندگی کے آداب کے ساتھ پہنچے, اپنے ارادے سے جانا گویا زندہ جانا ہے. کشا کشا لے جایا جانا مردہ جانا ہے. اتنی دور پہ جناب اختر زامن صاحب تشریف فرمائیں, وہ جس چیز پہ تشریف فرمائیں اس کا نام ہے کرسی. جناب اختر زامن صاحب حی ہیں, زندہ ہیں, ماشاءاللہ خدا ان کا سایہ برقرار رکھے. وہ کرسی وہ بے جان ہے. میں وہاں سے اشارہ کروں کرسی کو کہ یہاں آؤ, آئے گی؟ نہیں آئے گی. کرسی اٹھا کے لانا پڑے گا. کرسی بے جان ہے تو لانا پڑے گا, اس پہ بیٹھنے والا جاندار ہے تو اپنے ارادے سے آئے گا, اپنے اختیار سے آئے گا. جو اپنے ارادے اور اختیار سے آئے گا اس کے آنے کا انداز زندگی کو ظاہر کرے گا. انبیاء خدا, اولیاء خدا, ائمہ خدا, ائمہ حق, یہ حی ہوتے ہیں اور حی کے نمائندے, اسی لیے قتلگاہ میں اپنے قدموں سے شوق کے ساتھ جاتے ہیں. ظریف و دقیق اور باریک نقطے اگر روشن نہ ہوئے تو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ حسین اور حیات میں رشتہ کیا ہے. رب حی و قیوم کی حجت ہے حسین. ساری دنیا کہہ رہی ہے کہاں جا رہے ہیں, کیوں جا رہے ہیں؟ ارے وہاں قتل کر دیے جائیں گے.
کیونکہ ہمیں معلوم ہے, ہم اس نشیب کو جانتے ہیں جہاں ہمارا گلا کاٹا جائے. سنیں روایت سن لیں, شاید یہ روایت بھی اس سے قبل میں نے نہیں گزارش کی ہے, اور اس روایت کی صحت و وثاقت کے لیے صرف یہ کافی ہے کہ اسے علامہ مفید علیہ الرحمہ نے بھی نقل کیا ہے, شیخ مفید. شیخ مفید کا بڑا مرتبہ ہے, آپ عام تاریخوں میں صرف یہ پڑھتے ہیں کہ بعض صحابہ میں سے اور بعض بنی ہاشم میں سے آئے روکنے, فرزند رسول نہ جائیے. علامہ مفید اس روایت میں نقل کرتے ہیں, اور وہ بھی روایت حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام. فرماتے ہیں کہ جب امام علیہ السلام نے عزم سفر کیا تو فرشتے نازل ہوئے, ملائکہ کی فوج, ملائکہ مسومین کی فوج. اور آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ فرزند رسول, آپ حجت خدا ہیں, آپ امام وقت, اللہ نے ہمارے ذریعے سے آپ کے جد کی مدد کی تھی بدر میں, اللہ کے اذن سے ہم آپ کے پاس آئے, اللہ ہم آپ کے ساتھ جنگ کریں گے, ہم آپ کے ساتھ جنگ. ہم آپ کی عادت کریں گے, ہم آپ کے دشمنوں سے جنگ کریں گے. امام نے فرمایا نہیں, مجھے تو وہی جملے اختیار کرنا, کہ وعدگاہ وہ نشیب ہے, وعدگاہ وہ نشیب ہے, ہمیں کربلا جانا ہے, ہمیں قتل ہونا ہے, ہم جائیں گے نہیں تو امت کا امتحان کیسے ہوگا. بہت پہلے میں نے اسی ممبر پہ ایک اشرہ پڑھا تھا, اس کا عنوان تھا ایمان اور امتحان. میں نے گزارش کی کہ امتحان اور قربانی میں کیا فرق ہے. عام طور پہ سمجھا جاتا ہے کربلا جانا امام حسین کا امتحان تھا, نہیں, امام حسین علیہ السلام قربانی کے لیے جا رہے ہیں. مدینے سے نکلنا امام کا اہل مدینہ کے لیے امتحان تھا, پوری امت کا امتحان امام حسین علیہ السلام کے ذریعے سے حق نے لیا ہے, اور کل کی امت کا بھی, آج کی امت کا بھی, قیامت تک آنے والی امتوں کا امتحان ہوگا بواسطہ حسین. ہم جائیں گے نہیں تو امتحان کیسے ہوگا امت کا. تم ہماری مدد کرو گے, ہمیں تمہاری مدد نہیں چاہیے, آنا کربلا میں, آنا پہنچنا, دیکھنا ہمارا جہاد, دیکھنا ہم کیسے قربانیاں پیش کرتے ہیں, دیکھنا ہم اکبر کو کیسے پیش کرتے ہیں, دیکھنا ہم قاسم کا لاشا کیسے اٹھاتے ہیں, دیکھنا ہم اون و محمد کے لاشے کیسے اٹھاتے ہیں. امام نے ان فرشتوں سے, ان ملائکہ سے کہا, مجھے معلوم ہے میرے بیٹے علی ابن الحسین زین العابدین کے علاوہ کوئی نہیں بچے گا, ہم سب قتل ہو جائیں گے, ہمیں معلوم ہے, اور جا رہے ہیں شوق سے جا رہے ہیں, یہ حسین کی حیات کی نشانی ہے, یہ زندگی ہے حسینی کی نشانی ہے. اسی روایت کے تتمے میں یہ بھی ہے کہ ملائکہ کے بعد جن آئے. مجلس ختم ہونے دیں, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, سلامت رہیں, مولا آپ کے جذبے کو قبول کرے, مولا آپ کو اپنے ذاکروں میں شمار کرے. حسین, ملائکہ کے بعد جن آئے, فرزند رسول آپ امام وقت. اسی روایت میں, اسی روایت میں ان کو بھی یہی جواب دیا کہ آنا. اللہ اکبر. آپ سمجھتے ہیں حسین
یکاو تنہا تھے، بے ناصر و مددگار تھے، حسین کے بہت ناصر و مددگار تھے۔ حسین نے جو کہا تھا نا، حل من ناصر ینصرنا، یہ امت کے امتحان کے لیے کہا تھا، ورنہ حسین مضطرب نہیں تھے، حسین کو کوئی اضطراب لاحق نہیں تھا۔ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے میر انیس علیہ الرحمہ کو، جنہوں نے حسین کے اطمینان کی تصویر کشی کی ہے اپنے شعر میں، اور کہا ہے کہ حسین کو اضطراب نہیں تھا، گزر گئے تھے کئی دن کہ گھر میں آب نہ تھا، مگر حسین سے صابر کو اضطراب نہ تھا۔ حسین کو اضطراب نہیں تھا، حسین کو اضطراب نہیں تھا۔ بات آ گئی ہے تو یہ دو مصرے بھی سن لیں، میر صاحب ہی کی زمین میں ہیں، یہ قسم ہے عصر کی، قسم ہے عصر کی، جب کوئی ہم رکاب نہ تھا، حسین کو غم انسان تھا، اضطراب نہ تھا۔ بس دو فقرے اور۔ آج یوں تو سب کی شہادتیں روزے عاشورہ ہوئیں، مگر آج اس عزا خانے میں جناب زینب کے بچوں کا ماتم ہوگا۔ اول محمد، کیا جری، کیا شجاع بچے تھے، اللہ اکبر۔ آپ گریہ فرما رہے ہیں، اب کچھ پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اب کچھ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس ایک فقرہ کہوں۔ مجھے دو مصرے اور یاد آ رہے ہیں علامہ جمیل مظہری کے، تو انہوں نے فرمایا ہے، پروردگار سے خطاب کر کے کچھ انہوں نے بڑے حسین جو مصرے کہے ہیں، مگر شرط انصاف ہے اے خالق افکار جمیل، شرط انصاف ہے اے خالق افکار جمیل، ایک طرف عزم حسین، ایک طرف عزم خلیل، پورا بند بہت دلاویز ہے، مگر جو بیت ہے اس بند کی، وہ بیت جناب زینب کی شان میں ہے، اور جناب زینب کا موازنہ کیا ہے علامہ جمیل مظہری نے جناب حاجرہ سے۔ جو کچھ مجھے کہنا ہے وہ گویا ان دو مصروں میں ہے۔ ارے قتل فرزند پہ راضی بہ ارادہ تو نہ تھی، قتل فرزند پا راضی بہ ارادہ تو نہ تھی، حاجرہ صبر میں زینب سے زیادہ تو نہ تھی۔ حاجرہ صبر میں زینب سے زیادہ تو نہ تھی، کہاں حاجرہ کہاں زینب۔ حاجرہ نے اپنے بیٹے کے گلے پہ صرف نشان دیکھا تھا، اور زینب نے کیا دیکھا، کس انداز سے دیکھا، کوئی شہید ہوتا تھا کربلا میں، امام حسین اس کا لاشا لے کر آتے تھے، اصحاب پر بھی یہ لطف و کرم تھا، لاشا لاتے تھے پہلے در خیام پر، اس کے بعد ایک مخصوص خیمے میں لے جا کے رکھ دیتے تھے، جب کسی عزیز کا لاشا آتا تھا خیمے میں آتا تھا، اور جب کسی عزیز کا لاشا آتا تھا آگے زینب ہوتی تھی۔ لاشوں میں جتنے خیمے میں آئے سب کا استقبال زینب نے کیا، مگر جب اون محمد کے لاشے آئے زینب نظر نہیں آئی۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ،
جناب امام حسین لاشوں کو لائے، لاشوں کو خیمے میں لٹا دیا، امام حسین نے خود اپنے کو لاشوں کے درمیان گرا دیا۔ کبھی اس بچے کو سینے سے لگاتے ہیں، کبھی اس بچے کو سینے سے لگاتے ہیں، کبھی اس کا رخسار بوسا دیتے ہیں، کبھی اس کے رخسار کو بوسا دیتے ہیں، کبھی اس کی پیشانی کو بوسا دیتے ہیں، کبھی اس کی پیشانی کو۔ بلاؤ زینب کو، بلاؤ زینب سے کہو تمہاری قربانی قبول ہو گئی۔ ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے۔ کس عمر میں لڑنے کے لیے رنگ کو ستارے، کس عمر میں لڑنے کے لیے رنگ کو ستارے، بچپن نے ابھی پیار سے گے سوتے سوارے، ماموں سے مانوس تھے ماموں کے یہ پیارے، کیا موت سے مانوس تھے ماموں کے یہ پیارے، دیکھے تھے کہاں چرخے کون لے یہ نظارے۔ ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، فدا ہو گئے زینب کے دلارے۔ خیموں سے یہ دو ناز کے پالے ہوئے نکلے، خیموں سے یہ دو ناز کے پالے ہوئے نکلے، دو لیمچے ہاتھوں میں سنبھالے ہوئے نکلے، کاندھوں پہ آبا موت کی ڈالے ہوئے نکلے، بھائی پہ بہن نے یہ گوہر صدقے اتارے۔ ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، بالوں کی لٹھے شانوں پہ لہرائی ہوئی سی، بالوں کی لٹھے شانوں پہ لہرائی ہوئی تھی، بات سے الجھ پڑنے کو بل کھائی ہوئی سی، بات سے الجھ پڑنے کو بل کھائی ہوئی تھی، کرار کے تیور کی جھلک آئی ہوئی سی، کرار کے تیور کی جھلک آئی ہوئی سی، دل پر قدلاتے جدون کے اشارے۔ ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، مرنے کو کمر باندھے ہوئے دونوں برادر، مرنے پہ کمر باندھے ہوئے دونوں برادر، تیروں کے مقابل کبھی تلواروں کی عزت پر، تیروں کے مقابل کبھی تلواروں کی عزت پر، وہ بیض وہ جلال وہ بدلے ہوئے تیور، وہ بیض وہ جلال وہ بدلے ہوئے تیور، دشمن کو جلاتے ہوئے تیور کے اشارے۔ ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے، بس اتنی سی مولا ستم ایجادوں نے پائے،
جتنی سی مولا ستم ایجادوں نے پائے یعنی پشت محمد پہ لگائے یعنی پشت محمد پہ لگائے جس وقت سینہ سینے سے باہر نکل آئے جس وقت سینہ سینے سے باہر نکل آئے چلایا کے لوگوں کو چلے خر سے بھائی ماموں پہ فدا ہو گئے زینب کے دلارے.